قال النبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم او كما قال عليه الصلاة والسلام. 14 فروری عالمی بے حیائی کا دن ہے، یہ وہ دن ہے جسے ویلنٹائن ڈے کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اس دن میں نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اپنے کلچر، اپنی روایات، اپنے مذہب اور اپنی دین کو اور اسلامی اور اخلاقی اقدار کو توڑ کر، ان تمام اصولوں کو بھول کر اپنے کپڑوں سے باہر آنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں زیادہ لمبی چوڑی باتیں کرنا نہیں جانتا، صرف ایک بات کروں گا کہ یاد رکھیے، آپ جس لڑکی کے ساتھ، اجنبی لڑکی کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں، یہ وہ قرض ہے جو آپ اپنی بہن یا بیٹی کے ذریعے چکائیں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں ان تمام خرافات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔